तारीख़ का सबसे लंबा टेस्ट मैच, ये आपने ना सुना होगा ना देखा होगा, और लेकिन हम आपको सबूत के साथ दिखाएंगे। लेकिन जाना नहीं है, ये 1 माह 2 दिन तक जारी रहा है, जो कि सिर्फ़ और सिर्फ स्कोर 5 दरकार था। तो बड़ी लंबी इनिंग खेली गई है। बॉलर भी डट के खड़े चलते रहे हैं और बैट्समैन भी डट के जमे रहे हैं क्रीज़ पे। तो ये सब आपको दिखाएंगे। अब भुगत तो सुप्रीम कोर्ट में बहरान पैदा। 26वीं तरमीम का पहला वार, शेर अफजल मरवत ने लोटों को घेर लिया, भागने पर मजबूर कर दिया। ये सब तफसील आपके सामने रखेंगे। आपको गारंटी देते हैं कि आपको तफसील दिखाएंगे, लेकिन जाना नहीं है, हमारे साथ रहना है। सियासी हलचल, अहम शख्सियत इंतकाल कर गई, बहुत बड़ी शख्सियत इंतकाल कर गई, ये भी आपको दिखाएंगे, आपको बताएंगे, आपको दिखाएंगे। हमारे साथ रहना, लेकिन जाना नहीं है। बहुत इम्पॉर्टेंट खबरें आपके लिए। तरमीम लाने में मौलाना फजल रहमान का अहम किरदार, बहुत बड़ा किरदार है भाई। ये भी आपको बताएंगे कि ये कौन सा किरदार है। तो ये सारी हकीकत आपके सामने रखेंगे। फैसला आपने करना है। जस्टिस याहिया अफरीदी नए चीफ जस्टिस होंगे, क्यों, ये भी तफसील आपको बताएंगे। ये बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, आपके गोशो गुजार करेंगे। आपने हमारे साथ रहना है। कौन कितने में बिका, कितने अरब का सौदा हुआ, ज़ैन कुरैशी की तफसीलात सामने आ गई। बिका है नहीं बिका है, ये सारी तफसील आपको सबूत के साथ दिखाएंगे। मार धाड़ के बाद ऐनी तरमीम पास, पहला शिकार सामने आ गया। ये सारी तफसील आपके सामने रखेंगे, लेकिन जाना नहीं है, भागना नहीं है, हमारे साथ रहना है, हमारा साथ देना है। कादी फैज़ ईसा की एक्सटेंशन, 3 सीनियर जजों का मुस्तफ़ी होने का फ़ैसला, ये भी आपको बताएंगे कि कौन कौन से मुस्तफ़ी होने का इरादा रखते हैं। ये जनाब बैट्समैन थे, ये बहुत बड़े बैट्समैन हैं, क्रीज़ पे जम के खेले हैं। और जो बॉलर था वो भी बड़ी जम के बॉलिंग करवाई है उसने भी 5 स्कोर नहीं बनाने दिया। उसने उसका पक्का यकीन तरीन के साथ कह रहा हूँ कि उसका इरादा था इस टीम को जितवाने का, लेकिन उसने मैच फ़ौरन क्यों नहीं जितवा दिया, लंबी इनिंग क्यों खिलाई है, बैट्समैन को क्यों लंबा खिलाया है, वो इस वजह से कि मैच फिक्सिंग का डर था कि इतने जल्दी अगर टीम को जितवा दिया तो मैच फिक्सिंग के इल्ज़ामात लग जाएंगे। ये बैट्समैन ने खेला है और बॉलर ने बॉल जम के बॉलिंग करवाई है, लेकिन 5 स्कोर उसने नहीं बनाने दिया। 1 माह 2 दिन तक उसने क्रीज़ पे जम के खेले हैं। सारी टीम भी मौजूद थी और जो टीम के बड़े मंजे हुए खिलाड़ी थे दोनों तरफ से, तो 5 स्कोर नहीं बनाने दिया गया। बैट्समैन ने बड़ा ज़ोर लगाया और जो बॉलर था उसने भी बड़ी गुगलियां फेंकी हैं, दाएं बाएं लेफ़्ट राइट, बड़ी उसने यॉर्कर खेले हैं। तो उसको डर ये था कि अगर मैं ये टीम को, मैंने मैच तो हर सूरत में जितवाना है, लेकिन अगर मैं अभी जितवा देता हूँ तो मैच फिक्सिंग के इल्ज़ामात हैं। और 169 kph की रफ़्तार से ये बॉलिंग कराते रहे हैं, तो बड़ी इन्होंने गुगली फेंकी है, राइट लेफ़्ट, और जो फ्रंट पे खिलाते रहे हैं बैट्समैन को। तो बैट्समैन की बड़ा उसने कहा इरादा, उसने इसको बताया बॉलर को कि दोस्त हमें एक लेग पे एक बॉल दे दें, हम एक ही मारेंगे। लेकिन उसमें 1-2 सिंगल डबल नहीं था, सिर्फ 4 और 5 स्कोर बनाना था। सिंगल और डबल का कोई कंसेप्ट ही नहीं था। तो बॉलर ने 169 kph से बॉलिंग करवाई है, बड़ी जम के बॉलिंग करवाई है, लेकिन इसका इरादा शुरू से ही था इस मैच जितवाने का। लेकिन ये इनकी टीम थी और टीम भी डटी रही है। तो जो फील्डिंग में थे बहुत मंझे हुए खिलाड़ी थे, बड़े मंझे हुए खिलाड़ी थे उनके साथ, लेकिन उसने 5 रन्स नहीं बनाने दिए। अगर वो कहता है कि मैं 5 स्कोर दे देता हूँ तो मैच फिक्सिंग के इल्ज़ामात लग जाएंगे। जीतना आपने ही है, मैं आपका साथ दूंगा, आपको आखिरी पे एंड पे आके ऐसी बॉल दे दूंगा कि जिस पे आप खेल जाएंगे और आपको 5 स्कोर जो दरकार हैं वो मिल जाएंगे। तो हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आगे बढ़ो खान एंटरटेनमेंट। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना और बेल आइकन को भी दबा देना और वीडियो को शेयर भी कर देना। हमारी यही सपोर्ट है जो आप कर सकते हैं। अब तफसील के साथ देखना मत भूलिएगा, हमारे साथ रहना है।
تو انشاءاللہ آپ کو اپڈیٹ کریں گے، آپ کے گوش گزار کریں گے، مزہ آئے گا۔ تو صدر مملکت کے دستخط کے بعد گزٹیڈ نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا۔ یہ جناب نوٹیفیکیشن آپ کے سامنے ہے، یہ نوٹیفیکیشن جاری ہو چکا ہے۔ تو یہ ابھی دیکھنا یہ ہے کہ ٹیم تو جیت گئی ہے، 5 سکور درکار تھا، جو کہ انہوں نے ایک لمبی اننگ کھیلی ہے، 1 ماہ 2 دن کی۔ تو جو سینئر ترین کھلاڑی ہیں ان کا ریٹائرمنٹ کا ارادہ بن چکا ہے، اور جو سینئر ترین کھلاڑی تھے جس ٹیم کو انہوں نے جتایا ہے، یہ جناب بالر تھے۔ انہوں نے بڑی گگلیاں پھینکی ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ اگر میں اچانک آپ کو جلدی سے میچ جتوا دیتا ہوں تو 100% میچ فکسنگ کے الزامات آئیں گے، اور جو دونوں ہیں بیٹسمین اور فیلڈنگ اور بالنگ، دونوں اینڈ پہ الزامات لگ جائیں گے، پھنس جائیں گے۔ لہٰذا اس اننگ کو لمبا کرتے ہیں، اور انہوں نے لمبا کیا اور خوب کھیلا۔ تو آخر کار انہوں نے 5 سکور دے دیا، جیسے بھی کیا، جہاں سے بھی لایا 5 سکور انہوں نے دے دیا۔ تو 5 سکور جیسے انہوں نے دیا ہے وہ بھی سب کو پتہ ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بالر تھا تو وہ کہہ رہا ہے کہ میں صرف اور صرف اپنی ٹیم کے لیے کھیلا ہوں، تو یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا، کہنا قبل از وقت ہوگا، تو یہ وقت ہی بتائے گا کہ اس نے ٹیم کے لیے کھیلا ہے یا صرف اور صرف اپنی ذات کے لیے کھیلا ہے۔ تو یہ نائی کے بال ہیں، جب کاٹتا ہے تو سامنے ہی گرتے ہیں، تو یہ آپ کے سامنے آ جائے گا، کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں رہے گی۔ تو آج ہائی کورٹ میں بھی بڑی گرما گرمی رہی، سلمان اکرم راجہ اور چیف جسٹس عزت مآب جناب قاضی فیض عیسیٰ کے درمیان بڑی نوک جھونک ہوئی ہے۔ تو یہ جناب ٹیم ہے جو کھیل کے آ رہی ہے، تو یہ آپ کے سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ ادھر سے جو پی ٹی آئی کے وکلاء ہیں انہوں نے بھی گرما گرمی کی ہوئی ہے، علی امین گنڈا پور نے بھی گیم سجائی ہوئی ہے۔ لیکن دوسری بات یہ آتی ہے کہ علی امین گنڈا پور کو کل جو شور غل کرنا چاہیے تھا وہ کل کا دن تھا، جو ایس یو کانفرنس ہو رہی تھی، جو یہ جو ٹانگیں پھیلا رہے تھے کہ ہم نے ابھی کرنا ہے، وہ دن نہیں تھا، بلکہ کل والا دن تھا۔ ان کو شور شرابہ کرنے کا، ہلہ گولا کرنے کا ان کا کل والا دن تھا۔ یہ جناب بیٹسمین ہے، فیلڈر بھی ان کے ساتھ ہیں، تو یہ انہوں نے ایک دوسرے کو بڑی مبارکباد پیش کر رہے ہیں کہ آپ نے بہت اچھا کھیلا ہے، وکٹ بھی نہیں گنوائی ہے، اور آپ نے 1 ماہ 2 دن تک بڑی لمبی اننگ کھیلی ہے، آپ کو کامیابی پر مبارکباد دیتے ہیں۔ تو مبارکباد کے مستحق ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، انہوں نے اچھا میچ کھیلا ہے، جیتا ہے، اور جو بالر تھا اس نے بڑی لمبی بالنگ کروائی ہے، 1 ماہ 2 دن تک کھیلتے رہے ہیں۔ لیکن بالر اس شش و پنج میں تھا کہ اگر میں ابھی آپ کو میچ جتوا دیتا ہوں تو میچ فکسنگ کے 100% الزامات لگ جائیں گے اور ہم پھنس جائیں گے، تو لہذا جتنا آپ نے ہی ہے ہم نے آپ کو جتوانا ہے ہر صورت میں۔ تو انہوں نے کہا ہے کہ ہم یہ جو سارا کچھ کھیلے ہیں اپنی ٹیم کے لیے کھیلے ہیں، ملک کے لیے کھیلے ہیں، تو یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ انہوں نے اپنے آپ کے لیے کھیلا ہے، اپنے لیے کھیلا ہے یا ملک و قوم کے لیے کھیلا ہے۔ تو کھلاڑی کی جو آج کل جو روش ہے تو وہ یہی چلتی ہے کہ بس صرف اپنا نام نکالنے کے لیے، اپنا نام بنانے کے لیے، اپنا رہنے کے لیے، ٹیم میں رہنے کے لیے، ٹیم میں جگہ بنانے کے لیے۔ تو یہ چند دن ہیں، چند دنوں کے بعد انشاءاللہ العظیم سب چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ یہ ہیں فتح اللہ گولن، یہ جو ترکیہ کے تھے اور اس وقت یہ امریکہ میں مقیم تھے، جلا وطن تھے، تو ادھر ہی یہ وفات پا چکے ہیں۔ ترکیہ گولن کی تنظیم پر پابندی عائد ہے، ان کا بڑا لمبا چوڑا سکول نیٹ ورک ہے، تنظیم ہے، تو سب پر جو ہے پابندی لگی ہوئی ہے ترکی کی وجہ سے۔ یہ انہوں نے بغاوت کی ہوئی تھی، بغاوت کا الزام تھا ان کے اوپر، تو یہ ادھر ہی امریکہ میں ہی وفات پا گئے ہیں۔ اب یہ باری آ جاتی ہے زین قریشی صاحب کی۔ وہ بڑا زور و شور سے کہہ رہے ہیں کہ میں نہ بکا ہوں نہ جھکا ہوں، میں یہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ لیکن یہ جب یہ غائب تھے تو ایک ویڈیو بنی تھی اور انہی کے اکاؤنٹ سے ویڈیو شیئر ہوئی ہے، زین قریشی کے اکاؤنٹ سے، لیکن وہ ان کے گھر والے، ان کی بہن
بھی اس بات کی تردید کر چکی ہیں کہ زین قریشی نہیں بکا، اور لیکن اس کی فیملی غائب ہو گئی تھی، وہ خود بھی غائب رہے ہیں، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے وہ بک چکے ہیں۔ اختر مینگل صاحب بھی چیختے چلاتے رہے ہیں کہ میرے جو ورکر ہیں ان کا ووٹ کاؤنٹ نہ کیا جائے، لیکن بھائی جو ٹیم تھی بڑی سخت ٹیم تھی، جو امپائر تھے بڑے سخت تھے، انہوں نے کہا نہیں بھائی یہ کام ختم ہو چکا ہے، تو یہ سارا کچھ انہوں نے کرنا ہے، سارا کچھ ہوا ہے، تو یہ اللہ واللہ عالم، اللہ پاک جانتا ہے، لیکن اس میں کوئی پردے والی بات نہیں ہے، یہ ساری حقیقت کھل کر آپ کے سامنے آ جائے گی۔ تو یہ خبریں تھیں آپ کے لیے ہمارے پاس، تو اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک کر دینا اور چینل کو سبسکرائب کر دینا، تو انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ تو زین قریشی اور ڈاکٹر زرکا تیمور ان پر 100% الزامات لگ چکے ہیں کہ یہ لوگ بک گئے ہیں اور انہوں نے پی ٹی آئی کے اگینسٹ ووٹ دیا ہے۔ اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھنا۔